رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کی شام کے وقت یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم لک الحمد کالذی نقول وخیرا مما نقول، اللہم لک صلاتی ونسوکی ومحیای ومماتی وإلیک مآبی ولک رب تراسی، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ووسوسات الصدر وسطات الامر، اللہم انی اعوذ بک من سر ما تجیہو بی حریہو۔ اے اللہ، تیرے لیے ہی ہیں سب تعریفیں جیسے کہ تو نے ہمیں بتائی ہیں، اور اس سے بہتر جیسی کہ ہم تیری تعریف کر سکتے ہیں۔ اے اللہ، تیرے لیے ہی ہے میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت، اور تیری ہی طرف ہمیں پلٹ کر جانا ہے۔ اے میرے رب، تیرے لیے ہی ہے میری میراث۔ اے اللہ، میں عذاب قبر سے، سینے کے وسوسہ سے اور متفرق و پرگندہ کام سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہر اس سر سے جسے ہوا لے کر آتی ہے۔ آمین۔